امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی حضرت علی کے سامنے ہوتے حضرت علی کا چہرہ دیکھتے رہتے, حضرت علی کو تکتے رہتے. ایک بار ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ پوچھتی ہیں, میرے ابو حضور, آپ جب بھی علی المرتضیٰ کے سامنے ہوتے تو آپ کی نگاہیں حضرت علی کے چہرے سے ہٹتی نہیں, میں جب بھی آپ کو دیکھتی کہ آپ علی المرتضیٰ مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کو دیکھتے رہتے ہیں, آخر بات کیا ہے؟ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں, میری بیٹی عائشہ, ام المومنین عائشہ, ہاں ہاں, جب بھی میں علی کے سامنے ہوتا ہوں علی کا چہرہ دیکھتے رہتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے اپنے آقا کو یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ علی کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے, علی کو تکتے رہنا بھی عبادت ہے, علی کی ذکر کرنا بھی عبادت ہے. ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت مولا علی شیر خدا مشکل کشا فاتح خیبر داماد پیغمبر حضرت علی کو مبارک بادی پیش کرتے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں, علی مبارک ہو, علی مبارک ہو. حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں, اے ابو بکر صدیق, اے خلیفۃ المسلمین, آپ نے ہمیں کس بات پر مبارکبادی دی؟ آخر آپ نے ہمیں مبارکبادی دیا تو کس بات پہ مبارکبادی دیا؟ حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں, علی, میں نے اپنے آقا سے یہ فرماتے ہوئے سنا تھا کہ علی جنت کے دروازے پہ ہوں گے اور علی جس سے چاہیں گے جنت میں داخلے کی اجازت دیں گے اور جسے چاہیں گے علی جنت کے دروازے سے واپس کر دیں گے. اللہ اکبر. حضرت ابو بکر صدیق کے اس فرمان پہ حضرت علی فرماتے ہیں, اے ابو بکر صدیق, تو آپ کو بھی مبارکبادی ہو, آپ کو بھی مبارکبادی ہو. حضرت ابو بکر صدیق پوچھتے ہیں, علی, میں نے آپ کو مبارکبادی دیا وہاں تک بات سمجھ میں آتی ہے, لیکن آپ نے مجھے کیوں مبارکبادی دیا؟ آخر بات کیا ہے؟ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم فرماتے ہیں, علی, ہاں یہ بات تو سچی ہے کہ میرے آقا نے اللہ کے حکم سے فرمایا ہے کہ علی جس سے چاہیں گے جنت میں داخلے کی اجازت دیں گے, لیکن اے ابو بکر صدیق, میرے آقا نے یہ بھی فرمایا ہے کہ علی ایسے شخص کو جنت میں داخلے کی اجازت نہیں دیں گے جن کے سینے میں ابو بکر صدیق کی محبت نہ ہو. پتا چلا کہ حضرت علی المرتضیٰ اسی کو جنت میں داخلے کی اجازت دیں گے جن کے سینے میں ابو بکر صدیق کی محبت ہو. گویا کہ جنت میں جانے کے لیے ابو بکر صدیق کی محبت کا پروف کارڈ ہونا ضروری ہے. تبھی تو اعلی حضرت عظیم البرکت ارشاد فرماتے ہیں, اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور, اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور, نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی, نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ.